شہباز شریف کی درخواست ضمانت مسترد ہونے کے خلاف نظر ثانی درخواست پر سماعت ہوئی ہے، کیا تفصیلات ہیں؟ شہباز شریف کی درخواست ضمانت مسترد ہونے کے خلاف نظر ثانی درخواست پر سماعت، ہائی کورٹ آفس کا اعتراض ختم، درخواست قابل سماعت قرار دے دی گئی ہے۔ بہت شکریہ عمر شاکر، ہمارے ساتھ موجود تھے اور تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔